آگے. ہاں ہاں حضور. مارشل آرٹس گیم کھیل سکتے؟ Est-ce qu'on peut faire les arts martiaux? Can we take part in martial arts? Of course, you must. If you can, you must. Because it's very good. معاف کرنا اردو میں بتاتا ہوں. ماشاء اللہ میں آج اگر آپ حصہ لے سکتے ہیں تو ضرور لیں. آپ کمزور ہوں گے تب بھی آپ کو طاقتور دشمن سے لڑنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے گی. آپ اس کو زیر کر سکتے ہیں. خاص طور پر عورتوں کو مارشل آرٹ ضرور سیکھنے چاہیے کیونکہ آج کل لفنگے لوگ بہت ہیں, عورتوں پہ حملہ کر دیتے ہیں. جن کو مارشل آرٹ آتا ہو وہ اپنا بخوبی دفاع کر سکتے ہیں.